Bismillahirrahmanirrahim. अस्सलामुअलैकुम वेलकम टू माय चैनल हॉरर स्टोरीज 502। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और सेहतमंद रखे। आमीन। अगर कोई इस चैनल पर न्यू है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। आज की कहानी कुछ इस तरह शुरू होती है। एक दफ़ा मैं अपने दोस्तों के साथ सिनेमा देखने के लिए गया। 9 से 12 का शो देखा और सब दोस्त सिनेमा से बाहर निकल आए। तभी मेरे एक दोस्त ने कहा, यार देखो, धूप इतनी नीचे तक आ गई है कि कुछ नजर ही नहीं आ रहा। क्योंकि दिसंबर का महीना था और सर्दियां भी बहुत ज्यादा थी, इसलिए सिनेमा से निकलते ही मेरे दो दांत आपस में बजने लगे थे और धुंध इतनी शदीद थी कि हद निगाह सिर्फ 10 कदम ही रह गई थी। मैंने कहा, अरे यार, अब तो बाइक भी कचरे की रफ्तार से चलानी पड़ेगी। देखो तो वाकई में कुछ दिखाई नहीं दे रहा। ऐसे में टाइम पर घर कैसे पहुंचेंगे? दोस्तों ने कहा, यार कोई बात नहीं, अब घर तो जाना ही है। वैसे भी हम यहाँ रुककर धुंध खत्म होने का इंतजार थोड़ी ना करेंगे। चलो निकलते हैं। इसके बाद हम सब ने अपनी अपनी बाइक स्टार्ट की और वहां से एक साथ घर की तरफ चल दिए। अभी कुछ ही दूर गए थे कि एक दोस्त बोला, यार सड़क बिल्कुल खाली है, कोई ट्रैफिक नहीं और ना ही कोई रोकने वाला, तो क्यों ना रेस हो जाए। देखते हैं कि मोहल्ले में सबसे पहले कौन पहुंचता है। ये सुनकर बाकी दोस्तों ने कहा, तो चलो फिर आज देख लेते हैं किस में कितना दम है। मैंने कहा, अरे क्यों मरने वाले काम कर रहे हो? 10 कदम से आगे तो कुछ नजर नहीं आ रहा और ऊपर से तुम लोग रेस की बात कर रहे हो। इतने में आमिर ने कहा, धीमी सीधे से बोल, तुझे डर लग रहा है क्योंकि तुम इस वक्त हमसे जीत नहीं सकता। मैंने कहा, यार ऐसी बात नहीं है, धुंध की वजह से कुछ नजर तो नहीं आ रहा, तो ऐसे में रेस कैसी? तुम्हें नहीं लगता कि हमें इस वक्त बहुत एहतियात से जाना चाहिए? तभी मेरे दूसरे दोस्त ने कहा, अरे हम सब लोग लगाते हैं रेस, इसको आराम आराम से आने दो पीछे। वैसे भी जब हम इसके सामने बिजली की रफ्तार से जाएंगे तो मुझे यकीन है कि इसकी सारी एहतियाती नसीहतें ये खुद ही भूल कर बाइक को हवा की तरह उड़ाएगी, क्योंकि इसको छेड़ने का यही तरीका है। जब भी कोई इससे आगे जाता है तो ये खुद ब खुद इससे रेस लगा लेता है और इससे आगे निकल जाता है। भला सब लोग जानते नहीं हो इसे? ये सिर्फ ड्रामेबाजी कर रहा है और कुछ नहीं। इतने में एक दोस्त ने कहा, चलो तो फिर शुरू करते हैं। 3, 2, 1 चलो। ये कहकर सब ने अपनी बाइक्स की स्पीड तेज कर ली और देखते ही देखते धुंध में गायब हो गए। मैंने आम सी जैकेट पहन रखी थी और मैंने हाथों में दस्ताने भी नहीं पहने हुए थे, जिसकी वजह से मेरे हाथ पूरी तरह सर्दी से ठर गए थे और मुझे बहुत ही ज्यादा ठंड लग रही थी। इस वजह से मैंने अपने बाइक की स्पीड आहिस्ता ही रखी, क्योंकि मैं सर्दी से कांप रहा था। इस वजह से मैं बहुत ज्यादा स्लो हो गया था। अब पूरी सड़क वीरान थी और मैं अकेले ही इस सड़क पर पागलों की तरह जा रहा था। और अब मैं बहुत परेशान हो रहा था क्योंकि सड़क पर बहुत सन्नाटा था। बहुत ही देर के बाद कोई एक आध गाड़ी या बाइक पास से गुजर जाती
اور اس کے بعد سڑک پھر سے ویران ہو جاتی۔ میں چپ چاپ بس چلتا جا رہا تھا اور ایسی خاموشی تھی کہ مجھے سوائے اپنی بائک کی آواز کے اور کسی کی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی، اور میں چلتے چلتے ایک موڑ پر جا کر رک گیا۔ یہ ایک شارٹ کٹ راستہ تھا۔ اس شارٹ کٹ راستے کا نام ٹھنڈی سڑک تھا، اور یہ اس سڑک کا نیا نام تھا، جبکہ یہ سڑک اس وقت 500 والی سڑک کے نام سے مشہور تھی، کیونکہ اس سڑک کے دونوں اطراف میں 500 کے بڑے بڑے درخت لگے ہوئے تھے، اور دونوں اطراف کے درخت اس طرح اس سڑک پر جھکے ہوئے تھے کہ جیسے اس سڑک پر کسی نے 500 کی چھت ڈالی ہو، اور سورج کی روشنی بھی بہت کم ہی اس سڑک پر پڑتی تھی۔ بس یوں سمجھ لو، یہ سڑک ایک بہت بڑی سرنگ کی طرح تھی جو درختوں سے پوری طرح ڈھکی ہوئی تھی۔ میں نے سوچا اگر میں 500 والی سڑک سے جاؤں تو جلدی ہی اپنے دوستوں تک پہنچ جاؤں، کیونکہ میرے دوستوں نے جانا تو دھرم پورہ ہی ہے، اور وہ سیدھا مال روڈ کی طرف سے دھرم پور جائیں گے، اور میں ان کے پاس پہنچ جاؤں گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں تھوڑا گھبرا بھی رہا تھا، کیونکہ یہ سڑک پہلے ہی عجیب و غریب واقعات سے بہت بدنام تھی، اور بہت سے لوگوں سے میں نے اس سڑک کے بارے میں سنا تھا کہ اس راستے پر بہت سی ہوائی چیزوں کا بسیرا ہے، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو بھی رات 7 بجے کے بعد اس سڑک سے گزرتا ہے اس کے ساتھ ضرور کچھ انہونی ہو جاتی، اور کافی لوگ تو اس سڑک سے دن کے وقت بھی نہیں گزرتے تھے، کیونکہ وہ اس سڑک کو لے کر بہت ڈرے ہوئے تھے، کیونکہ اس سڑک کے دونوں اطراف میں کوئی آبادی نہیں تھی، بس کچھ جنگل نما جھاڑیاں اور بانس کے درخت ہی تھے۔ بس کچھ دور جا کر ایک سائڈ پر پرانا سا کالج تھا، اور اس کالج میں جانے کا راستہ بھی نہر والی سائڈ پر تھا، یعنی اس سڑک پر صرف کالج کی پیچھے والی دیوار ہی تھی، اور رات 7 بجے کے بعد یہاں سے کوئی نہیں گزرتا، جبکہ میں تو تقریباً رات 12 بجے کے قریب اس سڑک پر کھڑا تھا۔ پھر میں نے سوچا یار میں تو ایسے ہی ڈر رہا ہوں، لوگوں کا کیا؟ لوگوں تو ایسی ہی سنی سنائی باتوں پر یقین کر لیتے، جبکہ میرے نزدیک یہ صرف افواہیں ہی ہیں۔ یہ سوچ کر میں اس سڑک پر چل پڑا اور آہستہ آہستہ بائک چلاتا ہوا آگے بڑھنے لگا۔ اس سڑک پر دھند اور بھی زیادہ تھی، بس بائک کی لائٹ میں ہی تھوڑا بہت نظر آ رہا تھا۔ میں ابھی تھوڑا دور ہی گیا تھا کہ مجھے ایسا لگا کہ سڑک کے بائیں طرف کوئی سفید کپڑے پہن کر کھڑا ہے، لیکن مجھے صاف دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میں بائک کی سپیڈ بالکل کم کر لی اور تھوڑا اور آگے گیا، اور بائک کی لائٹ اس کی سفید کپڑے والی چیز طرف ڈالی تو دیکھا کہ سڑک کے بائیں طرف ایک بہت ہی خوبصورت اور دلکش سفید لباس پہنے ایک عورت کھڑی ہے۔ اس کے کالے گھنگھرانے لمبے لمبے بال تھے جو کہ اس نے کھلے چھوڑے ہوئے تھے، اور اس کا چہرہ بہت ہی پرکشش اور خوبصورت تھا، اور اس نے بہت ساری جویلری پہن رکھی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ یہ کسی امیر ترین گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ اور پھر میں نے سوچا کہ یار رات کا 1 بجنے والا ہے، اور یہ عورت اس ٹائم یہاں کیا کر رہی ہے؟ ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی 2 نمبر عورت ہے جو کہ رات کو دھندا کرنے نکلی ہے، یا پھر یہ کوئی ڈاکوؤں کے ساتھ ملی ہوئی عورت ہوگی جو لفٹ لینے کے بہانے لوگوں کو لوٹ لیتی ہوگی، اور اس کے ساتھی بھی یہاں آس پاس ہی چھپے ہوں گے۔
میں نے بائک کی سپیڈ اور زیادہ سلو کر لی اور میں بہت دھیرے دھیرے یہ سب سوچتا ہوا اس کی طرف بڑھ رہا تھا، اور جب اس کے اور میرے بیچ صرف 10 قدم کا فاصلہ رہ گیا تو میں نے بائک سڑک کے دائیں طرف کر لی اور روک لی، جبکہ وہ سڑک کے بائیں طرف ہی کھڑی تھی۔ میں نے سوچا اگر میرے ساتھ کچھ بھی برا ہونے لگے گا تو مجھے بھاگنے میں آسانی رہے گی۔ اس وجہ سے بائک میں نے اسٹارٹ ہی رکھی اور میں نے دور سے ہی بائک پر بیٹھے ہوئے اس کو پوچھا، کون ہو تم؟ اس نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے سوچا شاید اس کو میری آواز سنائی ہی نہیں دی۔ میں نے 4 قدم بائک اور آگے لے لی اور پھر سے تھوڑا اونچی آواز میں کہا، کون ہو تم اور یہاں کیا کر رہی ہو؟ لیکن اس نے پھر سے کوئی جواب نہ دیا۔ اب میں تھوڑا گھبرانے لگ گیا تھا کیونکہ میں سوچ رہا تھا کہ یہ جو مجھے جواب نہیں دے رہی اس کا مطلب ہے ضرور کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہے۔ اس کے ساتھ میں ادھر ادھر بھی دیکھ رہا تھا کہ کہیں اس کے ساتھی تو نہیں آ رہے۔ میں نے آخری بات اونچی آواز میں کہا، دیکھو اگر تم نے اب بھی جواب نہ دیا تو میں پھر جانے لگا ہوں۔ تو اس نے اچانک سے رونا شروع کر دیا اور روتے ہوئے بولی، میں بہت ہی مشکل میں ہوں۔ میں اپنے شوہر کے ساتھ اپنے رشتہ داروں کی شادی کی تقریب سے واپس آ رہی تھی کہ اچانک سے ہماری بائک پنچر ہو گئی اور ہم پیدل چل رہے تھے کہ میں تھک گئی تو میرے شوہر نے مجھ سے کہا، تم یہاں رکو، میں جلدی یہیں کہیں سے پنچر لگوا کر لاتا ہوں۔ اور میں تب سے یہاں کھڑی ہوں پر میرا شوہر ابھی تک لوٹ کر نہیں آیا اور ایک سنسان جگہ پر مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، کہیں کوئی چور ڈاکو مجھے کوئی نقصان نہ پہنچا دے، اور اس وجہ سے مجھے بہت رونا آ رہا ہے۔ اس کی باتیں سن کر میرے دل میں رحم آ گیا اور میں بائک سے اتر کر اس کی طرف گیا۔ پھر میں نے کہا، دیکھیے آپ روئیں مت، مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا شوہر کس طرف گئے ہیں؟ تو اس عورت نے دھرم پورہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، وہ ادھر کی طرف گئے ہیں۔ تو میں نے اس عورت سے کہا، اگر آپ کو برا نہ لگے تو آپ میرے ساتھ بیٹھ جائیں، میں آپ کو دھرم پورہ اتار دوں گا، پھر آپ ادھر سے اپنے گھر چلی جائیں، کیونکہ دھرم پورہ میں اس ٹائم بھی آپ کو رکشا وغیرہ مل ہی جائے گا، اور ویسے بھی میں بھی دھرم پورہ ہی جا رہا ہوں، تو اگر جانا ہے تو بتائیے۔ اس عورت نے اپنی آنکھوں سے آنسو پوچھتے ہوئے کہا، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ مجھے بس رکشا تک لے جائیں گے، آگے میں خود ہی چلی جاؤں گی۔ میں واپس بائک کی طرف گیا اور بائک سٹارٹ کر کے اس کے پاس لے گیا اور وہ بائک پر بیٹھ گئی۔ پھر ہم وہاں سے چل پڑے اور اچانک سے مجھے بہت زیادہ ٹھنڈ لگنے لگی اور میں کانپتے ہوئے بائک چلا رہا تھا۔ ہم دونوں بالکل خاموش تھے، لیکن میں بہت خوش تھا کہ میرے ساتھ بہت خوبصورت عورت بیٹھی ہوئی ہے اور ایسے میں اس سے دوستی کرنے کا موقع بھی مل جائے گا اور ہو سکتا ہے کہ یہ بیسٹ فرینڈ بن جائے۔ تو میں نے سوچا کہ اس سے کوئی بات چیت ہی کر لوں۔ میں نے اس کو اپنے بارے میں بتایا کہ میرا نام دھیمی ہے اور ہم فلاں جگہ رہتے ہیں اور آج میں فلاں فلم دیکھ کر آیا ہوں، لیکن وہ خاموشی سے بیٹھی میری باتیں سنتی رہی، پر اس نے مجھ سے کوئی بات نہیں کی۔ اب میں سوچ رہا تھا کہ شاید اس نے مجھے کوئی گھاس نہیں ڈالی، تو میں کچھ دیر کے لیے واپس چپ ہو گیا اور خاموشی سے بائک چلاتا رہا، اور تھوڑی دیر کے بعد میں نے اس سے پوچھا، آپ کا نام کیا ہے اور آپ کہاں رہتی ہیں؟ لیکن اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں آگے دیکھتے ہوئے اس سے ادھر ادھر کی باتیں کرتا رہا، پر اس نے مجھے پھر سے کوئی جواب نہ دیا۔ اب مجھے اس پر غصہ آ رہا تھا۔ میں سوچ رہا تھا
लगता है ये अपनी खूबसूरती पे बहुत ज़्यादा घमंड कर रही है और मुझे नज़रअंदाज कर रही है। मैंने कहा, देखो मैं नहीं जानता कि तुम मेरी बात का जवाब क्यों नहीं दे रही, लेकिन कुछ तो बात करिए। मुझे लगता है कि मैं खुद से बातें करता जा रहा हूँ। अब कुछ बोलो भी। तभी किसी ने मुझे खौफनाक आवाज़ में गुस्से से कहा, चुपचाप आगे देख कर चलो, वरना पछताओगे। मैं चूक गया और अब मैं थोड़ा सा डरने लगा, क्योंकि मैं सोच रहा था कहीं ये गुस्से में आकर मेरे ऊपर किसी किस्म का इल्ज़ाम ना लगा दे। लेकिन मैंने पीछे नहीं देखा। मैंने बाइक तेज़ कर ली, पर वो सड़क ख़त्म ही नहीं हो रही थी और जब मैंने गौर किया तो बाइक अभी भी बिल्कुल स्लो थी, जबकि मैं इसको चौथे गियर पे फुल तेज़ चला रहा था। ऐसा लग रहा था कि जैसे बाइक पर किसी ने बहुत ज़्यादा वज़न रख दिया हो और ये सब देखकर मैं अब पूरी तरह घबराने लगा, क्योंकि मैं अभी आधी सड़क पर भी नहीं जा पाया था, जबकि पूरी सड़क सिर्फ 2 किलोमीटर की थी। मैं पूरी तरह से बाइक को भगाने की कोशिश कर रहा था कि इतने में मेरे पीछे से ज़ोर-ज़ोर से साँस लेने की आवाज़ सुनाई देने लगी, जैसे कोई मेरे कान के पास ही कोई तेज़ी से साँस ले रहा है। मेरे रोंगटे खड़े होने शुरू हो गए। अब मैं कुछ कुछ समझ गया था कि मेरे साथ कोई औरत नहीं है, बल्कि कुछ और ही चीज़ है। इतने में इस औरत ने मेरे कंधे पर हाथ रखा और अचानक से मेरे पूरे जिस्म में एक डर की लहर दौड़ पड़ी। मैंने डरते हुए जब अपने कंधे पर नज़र डाली, तो मुझे एक अजीब से बड़े-बड़े नोकीले नाखून वाला काला सा हाथ दिखाई दिया और वो हाथ आहिस्ता-आहिस्ता से मेरी गर्दन की तरफ बढ़ने लगा और मेरे पीछे से एक खौफनाक हँसी की आवाज़ आने लगी। वो हँसी ऐसी थी कि इसके आगे मेरी बाइक की आवाज़ भी दब गई और बाइक जैसे किसी जगह में फँस गई थी और इसके टायर तो घूम ही रहे थे, पर बाइक एक ही जगह खड़ी थी। तभी किसी ने पीछे से मेरे दूसरे कंधे पर अपना मुँह रख। मैं डर से थर-थर काँपने लगा। अभी मैं बाइक से गिरने ही वाला था कि पता नहीं कैसे मैंने हिम्मत करके ज़ोर-ज़ोर से कलमा पढ़ना शुरू कर दिया। ऐसा करते ही मेरे पीछे से एक खौफनाक चीख की आवाज़ आई। मैंने काँपती हुई गर्दन से पीछे देखा, तो मेरे साथ ही एक बहुत भयानक शक्ल वाली औरत बैठी हुई थी। इसकी शक्ल पूरी तरह काली, लेकिन इसकी बड़ी-बड़ी सफ़ेद आँखें थीं, जो रात में लाइट की तरह रोशन थीं और इसने एक हाथ मेरी गर्दन पर रखा हुआ था और दूसरे हाथ से एक दरख्त को पकड़ा हुआ था, जो काफ़ी दूर था और शायद इसी वजह से बाइक आगे नहीं जा रही थी। ये सब देखकर मेरा पूरा जिस्म बिल्कुल बर्फ की तरह ठंडा पड़ गया था। मैं और ज़्यादा ऊँची आवाज़ में कलमा पढ़ने लगा और इसने मेरी गर्दन को छोड़ दिया और मैंने जल्दी से कलमा पढ़ते हुए बाइक को पूरी तरह रेस दी, तो वो औरत बाइक से नीचे गिर गई और अचानक से बाइक फुल स्पीड से आगे बढ़ने लगी और बिल्कुल हल्की हो गई। मैंने फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा और 5-6 मिनट में ही धर्मपुरा के चौक में जा पहुंचा और बिना रोके ही घर चला गया। अब वो चीज़ कहाँ तक मेरे पीछे भागी होगी, मुझे कुछ नहीं पता। बस इतना पता है कि इस दिन मुझे फ़ौरन से बहुत तेज़ बुखार हो गया था और इस दिन के बाद मैंने दोबारा किसी का भी मज़ाक नहीं बनाया, क्योंकि मैं जान चुका हूँ कि वाक़ई में हवाई चीज़ें हर दौर में होती हैं और इनको भी कभी भूलना नहीं चाहिए। मज़ीद अच्छी-अच्छी कहानी सुनने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़। और अगर आपके साथ कोई खौफ़नाक वाक़या पेश आया है तो हमारे साथ शेयर करें।